بسم اللہ الرحمن الرحیم بے مشترو بہی انفسہو ان یکفرو بما عدل اللہ بغیاں ان ینزل اللہ من فضلہ علا من یشاہ من عبادہی بہت بری شئے ہے جس کے عوض کہ انہوں نے اپنی جانوں کو فروخت کر دیا یعنی دنیا کا حقیر سا نفع یہاں آن کے حقیر سی مسند ہے یا کا جو بھی چودراہٹیں ہیں جو بھی ان کی حیثیت ہے صرف اس کا قربانی دینے کو تیار نہیں یہی تو سبب ہے اس کی وجہ سے کفر کر رہے ہیں پہچان کر تو بری ہے وہ شہ جس کے لیے انہوں نے اپنے آپ کو بیچ دیا یقفروں کہ وہ کفر کر رہے ہیں اس وجہ سے جو اللہ نے نادل فرمایا ہے اور کفر کیوں کر رہے ہیں اس زدم زدہ میں من شاہ من عبادی کہ اللہ تعالیٰ نے نازل کر دیا ہے اپنے اس فضل میں سے اپنے بندوں میں سے جس پر چاہا وہ اس امید میں تھے کہ وہ اسرائیلی ہی ہوگا جب چودہ سو برس تک نبوت ہمارے پاس رہی اب فطرت کا زمانہ ہے چھ سو برس گزر گئے اب آخری نبی آنا ہے ان کو گمان یہ تھا وہ ہم میں سے ہی ہوگا یہاں یہ ہوا کہ یہ رحمت اللہ کی اور یہ فضل جو ہے بنی اسماعیل پر ہو گیا اس کی وجہ سے زدم زدہ بغین اس بغین کے لفظ کو اچھی طرح نوٹ کر لیجئے یہ اختلاف جو ہوتا ہے دین میں اس کا اصل سبب یہ بغین کا لفظ آئے گا بار بار قرآن مجید کیا ہے جس سے عہد کے ایک خاص جو مکتب فکر ہے سائیکالوجی کا ایڈلر کا اس میں یہ قرار دیا گیا ہے کہ انسان کے جو موٹیوز ہیں جو اس کا انسٹنکٹس ہیں ان میں ایک بہت پاورفل موٹیو جو ہے تو ڈومینیٹ ارج ٹو ڈومینیٹ میں اس کی بات کیوں معلوم یہ کیوں نہ میری مالک یہ ڈومینیشن بغ بغیا کے معنی بھی ہے حد سے بڑھنا تجاوز کرنا تو وہ اپنی حد سے بڑھ کر دوسروں کے اوپر روپ گاٹنے کے لیے یہ سارا انہوں نے کیا اس وجہ سے کہ بنی اسماعیل کے ایک شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے یہ رحمت نازل فرما دی فبا بے علی غضب تو وہ لوٹے غضب پر غضب لے کر یعنی تہ بر تہ غضب ہے ان پر اللہ تعالیٰ کا وللکافرین عذاب مهین اور ایسے کافروں کے لیے احانت آمیز مہین احانت سے بنا ہے احانت آمیز عذاب ہے۔ وایذا قیل لہوم آمنو بما انزل اللہ جب ان سے کہا جاتا ہے ایمان لاؤ اس پر جو اللہ نے نازل فرمایا قالو نومنو بما انزل علينا ہم ایمان رکھتے ہیں اس پر جو ہم پر نازل ہوا۔ وایکفرون بما وراء اور وہ کفر کر رہے ہیں جو اس کے پیچھے ہے۔ انہوں نے انجیل کا کفر کیا حضرت مسیح کو نہیں مانا انہوں نے محمد کا کفر کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن کو نہیں مانا وَهُوَ الْحَقُ مُصدِّقًا لِمَا مَعَو. اور وہ کفر کر رہے ہیں حالانکہ وہ حق ہے سچ ہے درست ہے اور تصدیق کرتے ہوئے آیا ہے اس کی جو ان کے پاس ہے کل اے نبین سے کہیے فلے تخت امبیا اللہ یہاں وہ لفظ واضح ہو گیا تو پھر کیوں تم قتل کرتے رہے ہو اللہ کے نبیوں کو من قبل اس سے پہلے ایسے ہی حق پرست ہو ایسے ہی جو کچھ تم پر نازل کیا گیا اس پر ایمان رکھنے والے ہو تو تم نے نبیوں کو کیوں قتل کیا تم نے ذکر کو کیوں قتل کیا علیہ صلاحت وسلام تم نے جہیا کو کیوں قتل کیا علیہ سلاط وسلام تمہارے تو ہاتھ جو ہے نبیوں کے خون سے آلودہ ہے فلحمہ تک تو نا بیا اللہ من قبل تم مومنین اگر واقع تم ایمان والے ہو وَلَقَدْ جَاكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ تمہارے پاس موسیٰ آئے تھے کھلی تعلیمات لے کر واضح واضح موجزے لے کر ثُمَّتْ تَخَسْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِ پھر تم نے اس کے بعد اس کی غیر حاضری میں بچھرے کو اپنا معبود بنا لیا وَانْتُمْ ظَالِمُونَ اور تم ظالم ہو وَإِذَخَذْنَا مِسَاقَكُمْ وَرَفَانَا فَوْقِكُمُ التُّور یاد کرو جبکہ ہم نے تم سے عہد لیا تھا اور تمہارے اوپر کوہ تور کو معلق کر دیا تھا خُضُو مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ پکڑو اس کو مضبوطی کے ساتھ جو ہم نے تمہیں دیا ہے وسماؤں اور سنو قَالُوا سب وَعَخَيْنَا انہوں نے کہا ہم نے سنا اور نافرمانی کی یہ ان کی ایک اور بیماری تھی الفاظ کو ذرا سا چکر دے کر ایسے پڑھنا کہ مفہوم جو ہے بالکل بدل جائے کوئی اعتراض کہے تو کہے گا کوئی شخص کہ اپنے کانوں کا جا کے محل نکلوائیے میں نے تو عطانہ کہا تھا آپ کو آسینا سننے میں آ لیکن وہ اپنے لوگ جو تھو ہوتے تھے ان کے منافقوں کے اور آپس میں جو ہوتے تھے وہی وہ منافق اس وقت حضرت موسیٰ کے ساتھ کردار تو ایک ہی رہا ہمیشہ سے اس اس کردار کے لوگ جو ہیں یہ حرکتیں کرتے تھے اور پھر ان سے سردنش کی جاتی کہ بھائی ہم نے تو کہا تھا سمینا و تانا آپ کے اپنی سماعت میں کوئی خلل ہوگا کالو سمینا وسئینہ ہم نے سنا اور ہم نے رد کیا نافرمانی کیا وَأُشْرِبُوا فِي قُلُوبِهِمُ الْعِجْلَى بِكُفْرِهِمْ اور ان کے اس کفر کی پاداش میں یا کفران نعمت کی سزا کے طور پر ان کے دلوں میں بچھڑے کی محبت اور تقدس جو ہے وہ پلا دیا گیا ہے قُلْ بِي سَمَا يَا مُرُكُمْ بِهِ مَانُكُمْ اِن مُؤْمِنِينَ کہیے ان سے بری ہیں یہ باتیں برا ہے وہ جس کا کہ حکم دے رہا ہے تمہیں تمہارا ایمان ایمان کے ساتھ یہ حرکتیں کل تم مومن اگر تم مومن ہو تو کیا ایمان کے ساتھ یہ حرکتیں ممکن ہوتی انکانت صادقین پھر یہ ایک یونیورسل رہا ہے بہت اہم اس کو کرتے ہوئے خود انٹروسپیکشن کی ضرورت ہے پڑھتے ہوئے کیونکہ ان کا یہ خیال تھا ہم, ہم تو اللہ کے بڑے چہیتے بڑے لادلے ہیں بڑے لاڈلے ہیں اولیاء ہیں ہم پسندیدہ لوگ ہیں وی آر دی چوزن پیپل آف دی لارڈ یہ ان کا کہنا جو ہے یہ تو ان کی بڑی کھلی بات ہے اور ان کا کہنا ہے کہ آخرت کا گھر تو ہمارے لیے ہے ہی ہے اٹھا دو اب دیکھیے لکمس ٹیسٹ ان کے سامنے رکھا جا رہا ہے لیکن یہ لکمس ٹیسٹ میرے اور آپ کے لیے بھی ہے کل ان کانت لکم الدار الآخرت و ہند اللہ ہے خالص رقم اے نبی ان سے کہیے کہ اگر تمہارے لیے آخرت کا گھر اللہ کے پاس خالص کر لیا گیا ہے دوسرے لوگوں کو چھوڑ کر یعنی تمہاری ریزرویشن ہو چکی ہے وہاں تمہارے لیے تو جنت ہی جنت ہے فتمن تم, تو اگر تم سچے ہو تو تمہیں موت کی تمنا کرنی چاہیے موت کی تمنا کرو اگر اتنا ہی یقین ہے جنت میں داخل ہونے کا تو دنیا میں رہنا تم پر گراں ہونا چاہیے یہاں کی تو بہت سی کل فتح ہیں بہت سی محنتیں ہیں مشقتیں ہیں کتنی کتنی کوفت اٹھانی پڑ جاتی ہے یقین اگر ہو کہ آخرت ہے اور وہاں میرا مقام جنت میں ہے تو زندگی تو لائبلٹی معلوم ہونی چاہیے ایسٹ معلوم نہیں ہونا چاہیے پھر تو دنیا سجن نظر آنی چاہیے جیسا کہ حدیث میں فرمایا گیا اور دنیا سجن المومن و جنت القافر یعنی کم سے کم یہ کہ دنیا میں زیادہ رہنے کی آرزو تو نہ ہو یہ کم سے کم آخرت ایمان اور اگر اپنا معاملہ اللہ کے ساتھ خلوص پر ہے دھوکے بازی پہ نہیں ہے بل انسان والا نفس ہی بصیر ہر انسان کو معلوم ہے میں کہاں کھڑا ہوں آپ کا دل آپ کو بتا دے گا آپ اللہ کے ساتھ دھوکے بازی کر رہے ہیں یا آپ کا معاملہ اللہ کے ساتھ خلوص و اخلاص پر مبنی ہے اگر یقین ہے کہ خلوص و اخلاص پر ہے تو پھر تو یہ ہے کہ زندگی ایسٹ نہیں لائبلٹی اور دنیا باغ نہیں قید خانہ نظر آنا چاہیے اور اس میں انسان رہتا ہے ایک مجبوراً اللہ نے بھیجا ہے رہنا ہے جو جو اس کی طرف سے ذمہ داریاں عائد کی گئی ہیں وہ ادا کرنی ہے لیکن یا رہنے کی خواہش یہ اگر ہے تو یا تو آخرت پر ایمان نہیں یا اپنا اللہ کے ساتھ معاملہ خلوص اور اخلاص پر مبنی نہیں دس از دی لٹمس ٹیسٹ فَتَمَنَّوُ الْمَوْتَ اِن كُنْتُمْ صَادِقِينَ وَلَنْ يَتَمَنَّوْهُ عَبَدًا اور یہ ہرگز نہیں کریں گے تمنا اس کی موت کی بِمَا قَدَّمَتْ عَدِيهِمْ بس اب ان کرتوتوں کے جو ان کے ہاتھوں نے آگے بھیجے ہوئے ہیں ہر شخص کو معلوم ہے میں نے کیا کمائی کی ہے کیا بھیجی ہے وَاللَّهُ عَلِيمٌ بِظَالِمِينَ اور اللہ ان ظالموں سے بخوبی واقف ہے